السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حاضرین کرام، تیسویں سپارے کی یہ سورۃ الانشراح گزشتہ جمعے میں تلاوت کی گئی تھی، اور میں نے عرض کیا تھا کہ اصل موضوع اس پوری سورۃ میں سے صرف ایک آیت ہے، وہ ہے ورفعنا لک ذکرک. سیرت طیبہ کے حوالے سے اللہ رب العزت اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرما رہے ہیں کہ ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. کس کس طریقے سے بلند کیا، اس کا کچھ حصہ تو گزشتہ جمعے ہم نے سنا ہے، آج انشاءاللہ العزیز اسی کی تکمیل ہوگی. حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مقصود کائنات ہیں. یہ کائنات جو بنائی گئی ہے وہ صرف اور صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے بنائی گئی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے دنیا میں آپ سے پہلے 1,24,000 انبیاء کرام علیہ السلام کو بھیجا گیا. غور طلب بات یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری مقصود تھی تو آپ کو بھیج دیا جاتا، کیا ضرورت تھی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جنت سے نکالنے کی، کیا ضرورت تھی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو طوفان میں ڈالنے کی، کیا ضرورت تھی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ میں ڈالنے کی، اور کیا ضرورت تھی حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو چھری تلے لانے کی، اور حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو 40 سال تک رولانے کی، اور کیا ضرورت تھی حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کو آرے سے چروانے کی، اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو دریائے نیل کی موجوں میں اتارنے کی، اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو عیسائیوں کے عقیدے کے مطابق پھانسی پر لٹکانے کی،
انبیاء اکرام علیہ السلام کے ساتھ جو بڑے بڑے واقعات ہوئے ان کا اجمالی میں نے تذکرہ کیا. تو سوال کرنے والا یہ سوال کر سکتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری مقصود تھی تو آپ تشریف لے آتے. انبیاء سابقین پر یہ جو امتحانات گزرے ہیں اس کی کیا وجہ ہے اور انبیاء سابقین کو بھیجنے سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کا تعلق کیا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ انبیاء اکرام علیہ السلام کو بھیجا گیا تاکہ وہ اعلان کریں، اظہار کریں، اقرار کریں کہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لانے والے ہیں. میں نے گزشتہ نشست میں قرآن کریم کی آیت کے حوالے سے بتایا تھا کہ انبیاء اکرام علیہ السلام کی ارواح کو جمع کر کے اللہ تعالیٰ نے کائنات کے بنانے سے بہت پہلے تمام انبیاء کی روح کو جمع کیا اور ان سے وہاں پر اقرار لیا. قالوا اقررنا قال فاشهدوا، کیا تم اس کا اقرار کرتے ہو، تم یہ کام کرو گے؟ انہوں نے کہا کہ ہاں بالکل ہم کریں گے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فاشهدوا، تم بھی گواہ رہو، وانا معکم من الشاہدین، اور میں بھی گواہ ہوں، میں بھی اس کی گواہی دیتا ہوں کہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے. یہ کیا چیز ہے؟ یہ ورفعنا لک ذکرک، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بلند کرنا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بلندی درجات کو ظاہر کرنا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے یہ اس کے لیے طریقہ اختیار فرمایا. اور مزید آگے چلیے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جہاں تو ہوگا وہاں قرآن ہوگا. انبیاء سابقین علیہ الصلوۃ والسلام کو جو آسمانی کتابیں دی گئیں تو مختلف انبیاء کو پابند کیا گیا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا گیا کہ کوہ طور پر جاؤ، وہاں جا کر چلہ کشی کرو، 40 دن عبادت میں مصروف رہو، تب تمہیں توریت ملے گی. اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک خاص عبادت خانے میں چلہ کشی کا حکم ملا. حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی اسی طریقے سے. لیکن قرآن کریم کے متعلق اللہ تعالیٰ نے جو طریقہ اختیار فرمایا وہ یہ کہ جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے وہیں پر قرآن ہوگا. اگر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑوں پر ہیں تو پہاڑ پر قرآن نازل ہو رہا ہے غزوہ احد کے موقع پر. اگر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم میدانوں میں ہیں، غزوہ حنین میں اور غزوہ خیبر میں، تو وہاں قرآن نازل ہو رہا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں ہیں تو وہاں قرآن نازل ہو رہا ہے، مدینے میں ہیں تو وہاں قرآن نازل ہو رہا ہے، حتیٰ کہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بستر پر ہیں تو وہاں بھی قرآن نازل ہو رہا ہے. یہ کیا چیز ہے؟ یہ ہے ورفعنا لک ذکرک، ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا اور آپ کے ساتھ خصوصی اللہ تعالی نے معاملہ فرمایا. کس طرح سے خصوصی معاملہ فرمایا؟ کہ دیگر انبیاء کرام علیہ السلام میں مختلف کمالات تھے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مجموعہ کمالات انبیاء ہیں. ان سب میں جو کمالات الگ الگ تھے وہ سید الانبیاء والمرسلین احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں تنہا ہیں. کہنے والے نے کہا ہے حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری، حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری، آنچہ خوباں ہم دارن تو تنہا داری. جتنی خوبیاں ان میں تھیں وہ تمام کی تمام خوبیاں ان میں الگ الگ تھی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس میں تنہا وہ تمام خوبیاں موجود ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام کی سواری فضاؤں میں اڑا کرتی تھی تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری وہاں پہنچی ہے جہاں جبرائیل امین کے پر جلتے تھے. انبیاء میں سے کوئی نبی وہاں نہیں جا سکا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دی کہ آپ تشریف لائیے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، عرش الہی پر تشریف لے گئے، دیدار الہی سے مشرف ہوئے. یہ کیا چیز ہے؟ یہ ہے ورفعنا لک ذکرک، ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. اور اندازہ لگائیے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں جو بھیجا گیا تو کیسے کیسے
کس کس طرح سے انتخاب ہوا. ایک لفظ ہے عجم, عجم کے معنی آتے ہیں گونگا, اور اس کے مقابلے میں ایک لفظ ہے عرب, عرب کے معنی فصیح و بلیغ. تو چونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فصاحت و بلاغت والے تھے, لہذا اللہ تعالیٰ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بھیجا ہے وہ عجمیوں میں نہیں بھیجا, عربوں میں بھیجا, جو فصاحت و بلاغت والے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہیں مبعوث فرمایا جو ان لوگوں میں جو کہ خود فصیح و بلیغ تھے. پھر آگے چلیے شہر کا انتخاب. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام جو پہنچانا تھا وہ ساری دنیا میں پہنچانا تھا. انبیاء سابقین جو آتے تھے تشریف لایا کرتے تھے وہ مختلف قوموں کے لیے تھے, مختلف علاقوں کے لیے مخصوص تھے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو تشریف لائے ہیں وہ ساری دنیا کے لیے ہیں, ساری دنیا تک آپ کا پیغام پہنچانا ہے. تو دنیا تک پیغام پہنچانے کا انتظام اللہ تعالیٰ نے اس طرح سے فرمایا کہ اس شہر کا انتخاب کیا جو دنیا کے بیچوں بیچ ہے. یہ کیا چیز تھی؟ یہ جگہ کا انتخاب تھا, یہ شہر کا انتخاب تھا. اور آگے چلیے برادری کا انتخاب. سیدنا اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے کی اولاد میں 32 قبیلے تھے, 32. ان میں جو سب سے اعلیٰ اور صرف سب سے اعلیٰ و عرفہ قبیلہ تھا وہ قبیلہ سمجھا جاتا تھا قبیلہ قریش. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت جو ہوئی اسی قبیلہ قریش میں ہوئی. پھر قبیلہ قریش میں کئی خاندان تھے, ان میں سے ایک خاندان تھا بنو ہاشم. ہاشم کے معنی آتے ہیں مہمان نواز. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پردادا تھے ان کا نام تھا ہاشم. اور ان کا نام ہاشم, ان کو ہاشم کے نام سے کیوں دنیا جانتی تھی؟ کہ وہ خدمت میں لگے رہتے تھے, وہ مہمان نواز تھے. چنانچہ انسانی فطرت ہے کہ انسان کو خوبیاں اوپر سے ملتی ہیں, باپ دادا سے. تو جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پردادا اپنی اس خوبی کی وجہ سے مشہور تھے تو یہ خاندانی روایات نسلاً بعد نسلی چلی آ رہی تھی. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر بھی یہ خوبی تھی کہ آپ سب سے بڑے مہمان نواز تھے. اور آگے چلیے, یہ تو پردادا کا انتخاب تھا, خاندان کا انتخاب تھا, قبیلے کا انتخاب تھا, اب آئیے دادا کا انتخاب. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کے انتخاب میں اللہ رب العزت نے اس بات کو پیش نظر رکھا کہ اس شخصیت کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا دادا بنایا جو خانہ کعبہ کا متولی تھا. خانہ کعبہ کے متولی ہونے کا شرف جس شخص کو حاصل تھا اس کی اولاد میں اللہ تعالیٰ نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. یہ تو بات تھی دادا کی. اور آگے چلیے والد محترم کا انتخاب. عبد المطلب جو دادا ہیں ان کے 12 بیٹے تھے, اور 12 بیٹوں میں سے ہر بیٹے کا نام کہنا چاہیے کسی نے کسی بت اور کسی نے کسی عجیب و غریب انداز کے نام تھے. مثلا 12 کے 12 نام میں آپ کو سنا رہا ہوں. نمبر 1 عبد العزا, جسے ابو لہب کہا جاتا ہے. نمبر 2 عبد مناف, جسے ابو طالب کہا جاتا ہے. نمبر 3 عبد الحارث. نمبر 4 عبد الشمس. نمبر 5 عبد اللات. نمبر 6 نوفل. نمبر 7 کرامہ. نمبر 8 حارث. نمبر 9 حمزہ. نمبر 10 عباس. نمبر 11 عبداللہ. اور نمبر 12 ربیعہ. یہ 12 نام میں نے آپ کو سنائے ہیں, یہ 12 عبد المطلب کے 12 بیٹوں کا کے نام میں نے آپ کو بتائے ہیں. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد ہونے کا شرف صرف اس بیٹے کو ہوا جس کے نام کے ساتھ اللہ کا نام تھا, عبداللہ, جو نبوت کے شایان شان تھا. باقی 11 نام جو ہیں وہ نبوت کے شایان شان نہیں تھے. کوئی عبد الشمس ہے سورج کا بندہ ہے, کوئی عبد الحارث ہے کسان کا بندہ ہے, کوئی عبد اللات ہے کسی بت کا بندہ ہے, کوئی کسی بت کا بندہ ہے. اللہ کا بندہ 11 میں سے 12 میں سے کوئی نہیں تھا, صرف ایک تھا اللہ کا بندہ, عبداللہ.
اللہ تعالیٰ نے اس کا انتخاب کیا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کی حیثیت سے، تاکہ دنیا کو یہ بتایا جا سکے کہ میرا جو سب سے بڑا بندہ ہے وہ میرے ہی بندے کے گھر میں آ سکتا ہے، کسی لات منات کسی بدھ کے گھر میں نہیں۔ یہ تو تھا والد ماجد کا انتخاب، اب آئیے والدہ محترمہ کا انتخاب۔ اطراف میں جو قبائل آباد تھے، مختلف قبیلے تھے، مثلاً ایک قبیلہ تھا اس کا نام ہے بنو قریظہ، قریظہ کے معنی کاٹنے والا، ایک قبیلہ ہے اس کا نام ہے بنو نذیر، وہ اس کے معنی خشکی والا، ایک قبیلہ ہے اس کا نام ہے بنو شیطبہ ٹہنیوں والا، ایک قبیلہ ہے اس کا نام ہے بنو حرب لڑائی کرنے والا۔ غرض ہے کہ جتنے قبائل تھے ان میں کوئی قبیلہ ایسا نہیں تھا جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت سے مطابقت پیدا کر سکے۔ اللہ رب العزت نے قبیلے کا جو انتخاب فرمایا اس قبیلے کا نام ہے بنو زہرہ۔ زہرہ کے معنی ہے تر و تازگی، کیونکہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بھی انسانیت کے لیے تر و تازگی کا پیغام لا رہے تھے، لہذا والدہ محترمہ کے انتخاب میں اس قبیلے کا انتخاب کیا گیا جو قبیلہ بنو زہرہ کہلاتا ہے۔ اب قبیلہ بنو زہرہ کے اندر مختلف لڑکیاں تھیں، کسی بھی لڑکی سے عبداللہ کی شادی ہو سکتی تھی، مثلاً کسی لڑکی کا نام ہے خمیسہ، کسی کا نام ہے رابعہ، کسی کا نام ہے ربیعہ۔ خمیسہ کے معنی پانچویں، رابعہ کے معنی چوتھی، ربیعہ کے معنی موسم بہار والی، لیکن انتخاب کیا گیا اس لڑکی کا جس کا کہ نام آمنہ تھا۔ آمنہ کے معنی امانت والی، اس کو دنیا کی سب سے بڑی امانت سونپی جانے والی تھی، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انتخاب فرمایا حضرت آمنہ کا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محترمہ کی حیثیت سے حضرت آمنہ کا انتخاب ہوا۔ اور آگے چلیے، اس زمانے کے دستور کے مطابق بچوں کی ولادت کے بعد ان بچوں کو حوالے کیا جاتا تھا دودھ پلانے والی عورتوں کی، اور وہ اکثر و بیشتر گاؤں دیہات سے آتی تھی، اور مختلف عورتیں آتی اور یہاں شہر سے بچوں کو لے جاتی، اس میں ظاہر ہے کہ ان کے راشن پانی کا، ان کے کھانے پینے کا انتظام بھی ہو جاتا۔ تو مختلف قبائل سے عورتیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے بعد آئی ہیں، لیکن ان تمام قبائل میں جس قبیلے کا انتخاب کیا گیا اس کا نام ہے قبیلہ بنو سعد۔ بنو سعد کے معنی نیک بخت، کیونکہ نیک بختی اس کے حصے میں آنے والی تھی۔ پھر قبیلہ بنو سعد میں بھی کئی عورتیں تھیں، ان میں سے جس عورت کا انتخاب ہوا مرضعہ کی حیثیت سے، دودھ پلانے والی کی حیثیت سے جس کا انتخاب ہوا، ان کا نام نامی اس میں گرامی ہے حلیمہ۔ حلیمہ کے معنی ہے حلم والی، بردباری والی، کیونکہ یہ صفت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی موجود تھی، لہذا اس نسبت کا اللہ تعالیٰ نے خیال رکھا۔ ذرا غور کیجئے، ہر مرحلے پر انتخاب کیا جا رہا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اعلیٰ سے اعلیٰ انتخاب، سب سے اچھا انتخاب۔ یہ کیا چیز ہے؟ یہ تشریح ہے ورفعنا لک ذکرک، کی ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کیا۔ کس کس طریقے سے بلند کیا، کیسا چھانٹ چھانٹ کے اور چھان چھان کے کہنے کے لیے لوگوں میں سے انتخاب کیا گیا۔ اور آگے چلیے، مرضعہ کا بھی انتخاب ہو گیا۔ اب دودھ پلانے والی عورتوں کی ہاں مختلف کہنے کی 8-9 سال کی 10 سال کی بچیاں ہوتی تھیں، وہ بچیاں خادمہ کہلاتی تھیں، اور ان کا کام کیا تھا کہ جو بچے دودھ پینے والے ہیں ان کو گود میں لے کے وہ بہلاتی تھیں، جھولا جھلاتی تھیں۔ تو مختلف بچیاں تھیں، ان میں سے انتخاب کیا گیا اس بچی کا جس کا نام ہے ام ایمن۔ ام ایمن کے معنی بڑے نصیبوں والی، کیونکہ ایک بہت بڑی خوش نصیبی اس کے حصے میں آنے والی تھی، لہذا ایسی لڑکی کا انتخاب کیا گیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جس کا نام ام ایمن تھا۔ اور آگے چلیے، مہینے کا انتخاب، سال کے 12 مہینے یہ جو اس وقت اسلامی مہینے کہلاتے ہیں محرم سے لے کے ذی‌الحج تک، یہ پہلے سے دنیا میں رائج تھے، فرق صرف اتنا تھا کہ ان کی نسبت اس وقت جو ہے ہجرت سے ہو رہی ہے۔ اس زمانے میں مختلف لوگوں نے اپنے اپنے لحاظ سے اس کو کہنے سے معیار بنایا ہوا تھا، کسی نے عام الفیل کے حساب سے کہ ہاتھی والے فلاں وقت آئے تھے اس وقت سے،
اب جو ہے اتنے سال ہو رہے ہیں, کسی نے اور کسی چیز کو, کسی نے کسی قبیلے کے بڑے سردار کو بنایا ہوا تھا معیار. تو اس میں ان 12 مہینوں میں ایک مہینہ ایسا ہے جس کا نام ہے ربیع الاول. ربیع کے معنی بہار اور اول کے معنی پہلی. دنیا میں پہلی بہار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے ہوئی ہے. محمد بہار اول, عظمت اول, برکت اول, رفعت اول, مرکز اول, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی وجہ سے اس مہینے کو برکت حاصل ہو گئی, جو مہینہ ربیع الاول کہلاتا ہے. دنیا میں ہر طرف اس وقت تک موسم جو ہے وہ خزاں کا موسم تھا, سردی اور گرمی اور خزاں کے لحاظ سے نہیں بلکہ دین کے اعتبار سے, اللہ کی توحید کے لحاظ سے چاروں طرف خزاں کا موسم تھا. اس خزاں کے موسم میں پہلی بار بہار آئی ہے. پہلی بہار کا نام ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تو تھا مہینے کا انتخاب. اب آخر میں آئیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام نامی اور اسم گرامی کا انتخاب. عرش پر تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے احمد, لیکن دنیا میں نام رکھا گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نام رکھا گیا جو بنا ہے حمد سے. حمد کے معنی تعریف, شکر. حمد ہمیشہ آخر میں ہوتی ہے. دنیا میں آپ دیکھ لیجئے, کھانا کھاتے ہیں اس کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں, پانی پیتے ہیں اس کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں, جی سواری پر سوار ہوتے ہیں اس کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں, منزل پر پہنچ جاتے ہیں اس کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. غرض یہ کہ تمام ضروریات کی تکمیل پر اللہ کی حمد بیان کی جاتی ہے, اس کا شکر ادا کیا جاتا ہے. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لانے والے تھے آخر میں, لہذا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آخر میں تشریف لائے ہیں, لہذا یہی نام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے مطابق ہے. اور اس میں مزید غور کر لیجئے کہ محمد ایک ایسا لفظ ہے جس میں کوئی نقطہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جس کے نام میں نقطہ نہیں اس کی ذات پر بھی کوئی نقطہ نہیں اٹھا سکتا. نام بھی بے مثال, قبیلہ بھی بے مثال, والدین بھی بے مثال, ان کی شان بھی بے مثال, ان کا شجر نسب بھی بے مثال. یہ کیا چیزیں ہیں؟ یہ ساری تشریحات ہیں. ورفعنا لک ذکرک, ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. کس کس طریقے سے بلند کیا؟ اور بات کو میں ختم کر رہا ہوں حضرت شیخ الہند مولانا محمود الحسن صاحب رحمہ اللہ کے اشعار پر. عجیب و غریب بات ہے, اس میں جو بنیادی بات ہے وہ یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دل میں ہے یا نہیں. اگر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں ہوگی تو یقیناً یہ شعر پورا پورا ہم سمجھ سکیں گے. اور خدا نہ خواستہ, اللہ نہ کرے, دنیا کی محبت اور دنیا کی ساری چیزوں کی محبت ہے لیکن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں ہے, تو میں یہ کہوں گا پھر شعر سمجھ میں نہیں آئے گا. حضرت شیخ الہند حضرت مولانا محمود الحسن صاحب نور اللہ مرکزہم نے شان محمدی بیان فرمائی ہے. کس طرح سے فرماتے ہیں؟ اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں. جنت کے بارے میں مشہور ہے کہ اس میں محل ہے تو اور حور ہیں, حور عین ملے گی. تو اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں. قصور جمع ہے قصر کی, قصر کے معنی محل. تو جنت تیرے بارے میں یہ بات تو مشہور ہے کہ وہاں حوریں ملیں گی, وہاں محلات ہوں گے. اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں, میں نے مانا کہ ضرور رہتے ہیں. لیکن بجائے اس کے کہ ہم خانہ کعبہ کا طواف کریں, ہم اس بات کے خواہش مند ہوتے ہیں کہ کسی طرح سے ہمیں جنت مل جائے. حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں, جنت کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں, میرے دل کا طواف کر اے جنت, میرے دل میں حضور رہتے ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جب دل میں ہوگی تو آدمی کی زبان سے ایسی بات نکلے گی کہ اے جنت تو میرے دل کا طواف کر, اس لیے کہ میرے دل میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میرے پاس موجود ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت وہ چیز ہے جو انشاءاللہ العزیز ایک مسلمان کے لیے آخرت کی نجات کا باعث ہے. انسان اور مسلمان بے عمل ہو سکتا ہے, بد عمل ہو سکتا ہے, راہ سے ہٹ سکتا ہے, گناہوں میں مبتلا ہو سکتا ہے یقیناً, اور مبتلا ہو جاتا ہے,
لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک طرف تو توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے کہ گناہ ہو گیا, کپڑے تمہارے میلے ہو گئے, تم کپڑوں کو دھو لیتے ہو کپڑے, پھر دوبارہ چمکنے لگتے, پھر دوبارہ پہننے کے قابل ہو جاتے ہیں. اگر تمہارا دل میلا ہو گیا ہے گناہ کی وجہ سے, تمہارے اوپر غلاظتیں آ گئیں, تو اس کے دھونے کا بھی انتظام ہے. نمبر ایک, توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. اور کب تک کھلا ہوا ہے؟ معلوم یغرغر, جب تک کہ وہ آخری سانس کے وقت آدمی کے اوپر ایک کیفیت تاری ہوتی ہے جسے کہا جاتا ہے غرغرہ, ایسے کچھ آواز نکلتی ہے. اس سے پہلے پہلے اگر توبہ کر لی تو توبہ تمہاری قبول ہے. ساری زندگی گناہوں میں گزری لیکن آخر وقت میں بھی اگر توبہ کر لی تو توبہ تمہاری قبول ہے. تو نمبر ایک, اپنے دل کو پاک کرو, گناہوں سے بچنے کی کوشش کرو, گناہ ہو جائے تو فوراً توبہ کرو, اس لیے کہ نہیں پتا کہ کب وقت آ جائے. یہ جو سانس اس وقت چل رہا ہے اگلا سانس آئے گا یا نہیں آئے گا یہ نہیں پتا. تو نمبر ایک توبہ, اور نمبر دو بے عمل ہو بد عمل ہو لیکن دل میں تمہارے محبت ہونی چاہیے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم. اگر محبت ہوگی تو انشاءاللہ العزیز یہ محبت تمہارے کام آئے گی, انشاءاللہ العزیز یہ تمہاری نجات کا باعث بنے گی. اللہ تعالیٰ اس کے مطابق مجھے بھی عمل کی توفیق نصیب فرمائے, آپ تمام حضرات کو